جناب اسپیکر، افواج پاکستان کو اجرت مندانہ اور دلیرانہ جوابی کارروائی پہ مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور پاکستان کی دفاع میں جان قربان کرنے والے شہدا کو سلام۔ اور جناب اسپیکر، وزیر اعظم اور باقی اداروں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، جس طرح انہوں نے پائلٹ کو واپس کرنے میں اور جنگ نہ کرنے میں، کیونکہ جنگ کے جو نقصانات ہوتے ہیں ان کے ازالہ میں ہزاروں سال لگ جاتے ہیں۔ جناب اسپیکر، جنگ کے نقصان اس ماں سے پوچھ جو اپنا جوان بیٹا کھویا ہے، کیونکہ ایک بیٹا کس طرح جوان ہوتا ہے یہ ایک ماں ہی سمجھ سکتی ہے۔ اور اس کو جناب اسپیکر، جنگ کے نقصان اس بہن سے پوچھ جس نے اپنے جوان سالہ بھائی کھویا ہے۔ جناب اسپیکر، جنگ کے نقصان اس لڑکی سے پوچھ جو اپنی شادی کے 7 مہینے بعد بیوہ ہوئی ہے۔ جناب اسپیکر، جنگ کے نقصان اس بچی سے پوچھ جو پیدا ہونے سے پہلے یتیم ہو جاتی ہے۔ جناب اسپیکر، میں اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتی ہوں۔ تھینک یو۔ شکریہ میڈم، آپ نے